پچھلے زمانے میں قبرستان بہت تھے, جگہ بہت تھی, آبادی کم تھی, پر ان قبرستانوں کو لوگوں نے قبضہ کر کے بند کر دیا, اور ابھی بھی جو قبرستان بچے ہیں ان پہ ہی اپنے لوگ ہی قبضہ کر رہے ہیں. کوئی دکان بنا لیتا ہے, کوئی کیا کر لیتا ہے. اب بھی اس پہ کنٹرول نہیں ہوا تو آنے والے وقت میں بمبئی جیسی سمسیا اندور میں بھی کھڑی ہوگی قبرستان کے لیے. قبرستان کمیٹیاں جو ہیں وہ لوگ جوابداری پورا کام نہیں کرتی ہیں. مطلب کس طرح سے ممبر تو بن جاتے ہیں, جو قبریں کھودی جانی ہیں اس کو تھوڑا روٹنگ میں کرنا چاہیے کہ ایک طرف کھودتی جائیں اور آگے کمپلیٹ ہو تو اس کو بند کر کے دوسری جگہ سائڈ میں چالو کرا جائے. انتظامیہ کمیٹی کی طرف سے دیکھنا چاہیے ممبر بننے کے علاوہ, اس چیزوں کا دھیان رکھنا چاہیے.